و دیگر سامعین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، نور آنکھوں میں تو چہروں جالے ہوگے، نور آنکھوں پہ تو چہروں پہ اجالے ہوگے، مصطفیٰ والوں کے انداز نرالے ہوگے، مصطفیٰ والوں کے انداز نرالے ہوگے۔ والے ایسے ہوتے ہیں محمد کے گھرانے والے۔ پورا مجمع اول سے لے کر آخر تک درود شریف پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ سبن کا اتارا ہے، یہ سبن کا اتارا ہے، سنجے کا ٹکڑوں پر منگتا گزارا ہے، منگتا گزارا ہے، گزارا ہے۔ جب موج پہ آئے وہ لہریں، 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 لہریں کو سمندر کر ڈالا، گزارا ہے، سرے گا کے ٹوکروں پر بولو نام گا گزارا ہے، منگتا کا گزارا ہے، سرے گا کے ٹوکروں پر منگتا گزارا ہے۔ کہ قربان میں ان کے بخشش کے مقصد پہ زباں پر آیا نہیں، قربان میں ان کے بخشش کے مقصد پہ زباں پر آیا نہیں، بن مانگ دیا یار یار نہ دیا، بن مانگ دیا یار یار نہ دیا، بن مانگ دیا یار یار نہ دیا، یا من میں ہمار سمایا نہیں، قرآن ملا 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 قرآن ہمیں کس کے صدقے میں ملا ہے؟ میرے آقا کے صدقے میں۔ تو میں کہوں گا قرآن ملا، پورا مجمع اپنے ہاتھ اٹھا کر کہے گا ان کے صدقے کہ قرآن ملا ان کے صدقے، قرآن ملا ان کے صدقے، رحمان ملا ان کے صدقے، خورشید پہ ملے ان کے صدقے، خورشید پہ ملے ان کے صدقے، محمود پہ ملے۔
محمود بھی ملے ان کے صدقے اکبر بھی ملے ان کے صدقے محمود بھی ملے ان کے صدقے اکبر بھی ملے ان کے صدقے میرے غوث ملے ان کے صدقے میرے غوث ملے ان کے صدقے خواجہ بھی ملے ان کے صدقے خواجہ بھی ملے ان کے صدقے خواجہ بھی ملے ان کے صدقے کو کیا جو ہم نے پایا نہیں فیضان غوث اعظم فیضان شاہ صدیق اللہ نعرہ تکبیر گزارا ہے سب سے اعلی اعلی ہمارا نبی سب سے اعلی اعلی ہمارا نبی سارا مجمع بولے سب سے اعلی سب سے اعلی و اعلی ہمارا نبی سب سے اعلی و اعلی ہمارا نبی اپنے مولا کلا ہمارا نبی دونوں عالم کلو اللہ ہمارا نبی ملک کان میں انبیاء تاجدار ملک کان میں انبیاء تاجدار تاجدار آقا ہمارا نبی سب چمک والے مجلوں میں چمک کمی ہے سب چمک والے مجلوں میں چمک ہمارا نبی فضل بول اللہ اور کیا چاہیے فضل بول اللہ اور کیا چاہیے جگہ مصطفیٰ اور کیا چاہیے سامنے مصطفیٰ جن کے ہاتھ میں ہے سامنے مصطفیٰ جن کے ہاتھ میں ہے ہم کو روز جزا اور کیا چاہیے کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے تم کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے سر کے جھولی میری میرے سرکار نے مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے منقبت کے چند اشعار آپ سامعین کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ اللہ اللہ کیا بتاؤں تم تو کیا ہے حضرت محمود شاہ کہ کیا بتاؤں تم کو کیا ہے حضرت محمود شاہ کیا بتاؤں تم کو کیا ہے حضرت محمود شاہ کیا بتاؤں تم کو کیا ہے حضرت محمود شاہ کہ رب سے ملنے کا پتا ہے حضرت محمود شاہ رب سے ملنے کا پتا ہے حضرت محمود شاہ رب سے ملنے کا پتا ہے حضرت
رب رحمت شاہ اللہ آل محبوب خدا ہے حضرت محمود شاہ محبوب خدا آل محبوب خدا آل محبوب خدا ہے حضرت محمود شاہ یعنی جان مرتضیٰ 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 ہے حضرت محمود شاہ اللہ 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 کیا بتاؤں تم کو کیا ہے حضرت محمود شاہ کیا بتاؤں تم کو کیا ہے حضرت محمود شاہ رب سے ملنے کا پتا ہے حضرت محمود شاہ اللہ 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 جس میں آتا ہے نظر سب سے جمال مصطفیٰ جس میں آتا ہے نظر جس میں آتا ہے نظر جس میں آتا ہے نظر سب سے جمال مصطفیٰ خدا وہ آئینہ ہے حضرت محمود شاہ خدا تو آئینہ ہے حضرت محمود شاہ خدا تو آئینہ ہے حضرت محمود شاہ اللہ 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 اللہ